La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 السلام على عباد الذين اصطفى أما بعد یہ ذکر ہو رہا تھا کہ نماز کے اندر جب اہل ایمان دعائیں کرتے ہیں تو ایک دوسرے کی طرف انوار و برکات سرایت کرتے ہیں نہ صرف اس جماعت کے حاضرین بلکہ تمام مومنین اور مومنات مرد اور عورتیں ان کے ایمانی انوار و برکات ایک دوسرے کی طرف سرایت کرتے ہیں کیونکہ سب ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں شیخ فرماتے ہیں بلکہ اللہ تعالی فرشتوں کے ساتھ ان کی مدد فرماتے ہیں جس طرح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ بدر میں مدد فرمائی تھی فرشتے نازل فرما کے یعنی فرشتے بھی حاضر ہوتے ہیں جماعت میں اور اللہ تعالی ہی بہتر جانتا ہے کہ کتنے ملائکہ کتنے فرشتے جماعت میں شریک ہوتے ہیں کم سے کم یہ کرام الکاتبین جو ہمارے دائیں اور بائیں محافظ فرشتے لگے ہوئے ہیں اعمال کے محافظ یہ جماعت میں شریک ہوتے ہیں جیسے کہ حدیث شریف میں فرمایا ہے کہ عصر کی نماز اور فجر کی نماز میں ان کی تبدیلی ہوتی ہے عصر کی نماز پڑھ کے دن کے فرشتے چلے جاتے ہیں اور رات کے فرشتے اپنا کام سنبھال لیتے ہیں اور فجر کی نماز پڑھ کے رات کے فرشتے چلے جاتے ہیں اور دن کے فرشتے اپنا کام سنبھال لیتے ہیں تو نماز عصر سے پہلے رات والے فرشتے نازل ہو جاتے ہیں آ جاتے ہیں آسمان سے اور نماز عصر پڑھنے کے بعد ان کی ڈیوٹی لگ جاتی ہے اور دن والے فرشتے واپس چلے جاتے ہیں تو ہر آدمی کے ساتھ دو دو فرشتے تو یہ ہوئے علاوہ ازیں کچھ محافظ فرشتے بھی ہیں جس کو قرآن کریم میں ذکر فرمایا لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ اس کے لیے پہرے دار ہیں جو آدمی کی حفاظت کرتے ہیں آگے سے اور پیچھے سے اللہ کے حکم کے ساتھ ان فرشتوں کی تعداد میں مختلف اقوال ہیں بعض حضرات نے فرمایا کہ 9 یا 10 فرشتے ہوتے ہیں اور بعض نے کمی بیش بتائے ہیں اگر 9-10 فرشتے بھی ہوں تو 10 فرشتے وہ ہو گئے اور 2 فرشتے یہ دائیں اور بائیں والے ہو گئے ہر آدمی کے ساتھ 12 فرشتوں کا لشکر ہے یہ فرشتے جماعت میں شریک ہوتے ہیں نماز میں شریک ہوتے ہیں باقاعدہ جب ہم نماز شروع کرتے ہیں تو یہ فرشتے الگ نہیں ہو جاتے بلکہ وہ بھی جماعت میں شریک ہوتے ہیں
پھر بہت سے فرشتے ایسے ہیں جن کو قرآن نے والمدبرات امرن فرمایا ہے دنیا کا نظم و نسق چلانے کے لیے نازل ہوتے ہیں. یہ ایک باطنی محکمہ ہے حق تعالی شانہ کا, یہ ظاہری محکمے اسی کے تابع ہیں. باقاعدہ ایک باطنی نظام چل رہا ہے دنیا کا, اور فرشتے بے نماز نہیں ہوتے, حالانکہ وہ مکلف نہیں ہیں, ان کے ذمہ ڈیوٹی نہیں ہے, لیکن وہ جماعتوں میں باقاعدہ حاضر ہوتے ہیں, مسلمانوں کی جماعتوں میں. تو یہاں سے یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ آدمی اتنے نہیں ہوتے جتنے فرشتے جماعت میں ہوتے ہیں. اور علاوہ اس کے صالح الجن, نیک جنات بھی جماعت میں شریک ہوتے ہیں. ان کی تعداد صحیح معلوم نہیں ہو سکتی, اس لیے یہ پورا ایک لشکر بن جاتا ہے اہل ایمان مردوں اور عورتوں کا, فرشتوں کا اور جنات کا شیطان کے مقابلے. اور یہ صف بندی جو ہو رہی ہے کسی کے مقابلے کے لیے ہو رہی ہے, شیخ فرماتے ہیں کہ جس طرح کفار کے ساتھ محاربہ کیا جاتا ہے, جنگ کی جاتی ہے, اسی طرح یہ نفس اور شیطان کے مقابلے میں محاربہ ہو رہا ہے, لڑائی ہو رہی ہے. اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر, ہم لوٹے ہیں چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف. کافروں کے ساتھ جہاد کرنا چھوٹا جہاد ہے, اور اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرنا بڑا جہاد ہے, کیونکہ چھوٹے کافر کو مارنا چھوٹا جہاد ہوگا, بڑے کافر کو مارنا بڑا جہاد ہوگا. سب سے بڑا کافر یہ ہے آدمی کا اپنا نفس. حدیث شریف میں فرمایا گیا, ان اعدا عدوک نفسک اللتی بین جنبیک, تیرا سب سے بڑا دشمن تیرا یہ نفس ہے جو تیرے پہلو میں ہے. اور اسی لیے فرمایا گیا, واستعینوا بالصبر والصلاۃ, اور تم مدد لو نماز کے ساتھ اور صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ دائیں اور بائیں طرف سلام پھیر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, یہ دایاں رخ سارا ادھر نظر آنا چاہیے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ بایاں رخ سارا ادھر ہونا چاہیے, اور نظر ہو جائے دائیں اور بائیں کندھے پر السلام کیسے ہو. اور السلام کے وقت نیت کرے نمازیوں کو جو دائیں اور بائیں ہیں سلام کہنے کی, اور ان نمازیوں میں نیت کرے انسانوں کی بھی فرشتوں کی بھی اور جنوں کی بھی, جتنے نماز میں شریک ہیں سب کی نیت کرے. اب یہ نماز مکمل ہو گئی,
حق تعالی شانہ ہمیں اس طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دیں. تو ذرا اندازہ فرمائیے کہ نماز میں کیا چیز ہمیں ملتی ہے. یہ السلام علیکم ہی کہیے, دیکھ لیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, سلامتی ہو تم پر اور اللہ کی رحمت. یہ دائیں جانب کے جتنے لوگ ہیں ان کو کہا جا رہا ہے, انسان بھی, فرشتے بھی اور جن بھی, اور سب کہہ رہے ہیں. اگر 1000 نمازی ہوں تو میں نے کہا 12000 تو ان کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں کم سے کم, اور جو اور فرشتے آتے ہوں گے ان کو کوئی حساب ہی نہیں. یہ تمہاری مسجدیں بھری ہوئی ہوتی ہیں فرشتوں سے, مگر ہمیں نظر نہیں آتے. حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی تھے اور مدینہ طیبہ میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق والوں میں سب سے پہلے فوت ہوئے تھے, آپ نے ان کی قبر پر خود اپنے ہاتھ سے ان کو قبر میں اتارا تھا, اور دفن کے بعد ان کی قبر پر پتھر نصب فرمایا تھا. نصب کیا, ویسے ہی رکھ دیا تھا. نصب کرنا تو صحیح نہیں, کہنا تو صحیح نہیں, ایک پتھر رکھ دیا تھا. فرمایا تھا کہ یہ میں اپنے بھائی کی علامت کے طور پر رکھ رہا ہوں, میرے خاندان میں جن لوگوں کا انتقال ہوگا میں اپنے بھائی کے پاس ان کو دفن کیا کروں گا. اس سے علماء نے ایک مسئلہ تو یہ مستنبط کیا کہ علامت لگانا قبر پر جائز ہے جس سے شناخت رہے, اور آج کل کے جو پکی قبریں بناتے ہیں اور موٹے موٹے قصبے ان پر لگاتے ہیں, قرآن کریم کی آیتیں لکھتے ہیں, پھر شعر لکھتے ہیں, اور پھر اس کے القاب و آداب لکھتے ہیں, اس کو فقہ نے مکروہ کہا ہے. ابھی القاب و آداب تمہارے ساتھ ہی رہ گئے, بس لمبی چوڑی باتیں نہ کرو. تو نام کی تختی لگا دینا جائز ہے قبر پر, صرف اس نیت سے کہ اس کی پہچان رہے. اس پہچان کے علاوہ کوئی اور پہچان قائم کر سکتے ہو تو وہ کافی ہے, پھر تختی لگانے کی ضرورت نہیں. مثال کے طور پر کوئی قبر ایسی ہے کہ اس کے سرانے درخت ہے خاص, اس سے تمہیں پہچان رہتی ہے, بس وہ لگ گیا کتبہ. اور دوسری بات علماء نے یہ مستنبط کی ہے اس حدیث سے کہ اعزاء و اقارب کا قریب قریب دفن ہونا یہ اچھی چیز ہے, گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. چنانچہ بقیع شریف میں قبرستان اہل بیت کا احاطہ, اس میں صرف اہل بیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان ہی کے لوگ دفن ہیں. امہات المومنین کا احاطہ الگ ہے, ساتھ ہی ساتھ ہیں, ایک ہی جگہ سب کی قبریں ہیں. تو یہ چیز فی الجملہ قابل رعایت ہے. لیکن اب مجھے معلوم ہے کہ گورکھن اس کے پیسے وصول کرتے ہیں,
اگر قبر کی جگہ رکھوائی جائے تو پیسے وصول کرتے ہیں, پیسے وصول کرنے کا ان کو حق نہیں, رشوت ہے, یہ رشوت کی مد میں آتا ہے, اس لیے کہ وہ جگہ تو وقف کی ہے اور وقف کی زمین کو بیچا تو نہیں جا سکتا. پیسے کس چیز کے وہ لیتے ہیں؟ صرف اس چیز کے لیتے ہیں کہ ہم کسی اور کو دفن نہیں کریں گے یہاں, حالانکہ جس کو دفن کریں گے اس سے بھی پیسے لیتے ہیں, وہ تو خیر قبر کھودنے کے صحیح. تو خیریت درمیان میں بات آئی, میں ذکر کر رہا تھا, حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو لے کر گئے ہیں قبرستان, تو اس طرح چل رہے تھے, یہ پاؤں کے پنجے پر چل رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پورا پاؤں نہیں لگا رہے تھے زمین پر. کسی نے عرض کیا, یا رسول اللہ آپ اس طرح کیوں چل رہے ہیں؟ فرمایا کہ اتنے ملائکہ ہیں کہ پاؤں رکھنے کی جگہ ہی نہیں ہے, فرشتوں کا لشکر اتنا اونچا اترا ہوا ہے کہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں, ہمیں تو پتہ نہیں چلتا نا, ہمیں تو نظر نہیں آتے, آن رسول اللہ وسلم کو نظر آتے تھے. تو یوں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مسجدیں بھری ہوئی ہوتی ہیں ملائکہ سے, فرشتوں سے, ہم لوگوں کو نظر نہیں آتے. اسی لیے مسجدوں کا ماحول خاص نورانی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ مسجد کے اندر گندگی لانا, بدبو لانا, ناپاک کپڑا لانا منع ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جنبی آدمی کا اور حیض والی عورت کا مسجد میں داخل ہونا منع ہے, کیونکہ ملائکہ کو ان سے نفرت گندگی سے. اور یہی وجہ ہے کہ لہسن اور پیاز کھا کر آنا منع ہے, بدبودار چیز کھا کر آنا منع ہے, اس سے ملائکہ کو ایذا ہوتی ہے. اور حضرات فقہا نے لکھا ہے کہ جس شخص کے منہ سے بو آتی ہو اس کو مسجد میں نہیں آنا چاہیے, سے انسانوں کو اور ملائکہ کو ایذا ہوتی. اور یہی وجہ ہے کہ مسجد کے اندر وضو توڑنا منع ہے, اس سے ملائکہ کو ایذا ہوتی. ایک دفعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ستر کا مسئلہ بیان فرما رہے تھے, تو کسی صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, اگر آدمی تنہائی میں ہو, کمرہ بند ہو, پھر تو برہنہ ہونے کا کوئی حرج نہیں, ننگے ہونے کا کوئی حرج نہیں؟ فرمایا لا فَإِنَّ مَعَكُمْ مَنْ لَا يُفَارِقُكُمْ, جی نہیں, اس حالت میں بھی برہنہ ہونا صحیح نہیں بغیر ضرورت کی, اس لیے کہ تمہارے ساتھ وہ لوگ رہتے ہیں جو تم سے کبھی جدا نہیں ہوتے, ملائکہ, ان سے شرم کرو. تو مسجد میں آؤ اس بات کا بھی لحاظ رکھو کہ ملائکہ کو ہمارے وجود سے ایذا نہ ہو. اور اللہ تعالیٰ کے بندے تو ہمہ وقت اس کا لحاظ رکھتے ہیں کہ ہم سے ہمارے فرشتوں کو تکلیف نہ ہو.
اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب آدمی مرتا ہے تو یہ کرام الکاتبین اس سے رخصت ہوتے ہیں. نیک آدمی ہوتا ہے تو اسے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تجھ پر رحمت فرمائے, تو بہت ہی اچھا رفیق تھا, تو نے بہت اچھی اچھی باتیں ہمیں لکھنے کو دی, بہت اچھی اچھی باتیں لکھوائیں. اور اگر دوسری قسم کا آدمی تھا تو کہتے ہیں خدا کی لعنت ہو تجھ پر, تیری وجہ سے نہ معلوم ہمیں کیا کیا لکھنا پڑا. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو خیر مسئلہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جب سلام پھیرو دائیں یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, دائیں جانب کے نمازیوں کا, انسانوں کا بھی, فرشتوں کا بھی اور جنوں کا بھی تصور کرو کہ میں ہم ان کو سلام کہہ رہے ہیں. جیسے مجلس میں ایک آدمی آتا ہے اور آ کے اہل مجلس کو السلام علیکم کہتا ہے, تو ان کے قصد اور ارادے سے ان کو سلام کہتا ہے کہ میں ان کو سلام کر رہا ہوں. اسی طرح جب السلام علیکم ورحمۃ اللہ دائیں جانب کہو تو دائیں جانب کے تمام نمازیوں کا قصد کرو کہ میں ان کو سلام کہہ رہا ہوں, اور جب بائیں جانب سلام کرو تو بائیں جانب کے نمازیوں کا, انسانوں کا بھی جو ہمارے ساتھ شریک ہے اور ملائکہ کا بھی, اللہ کے فرشتے بھی, اور مومن جنات بھی جو نماز میں شریک ہوتے ہیں, ان کی نیت کرو, ان کا ارادہ کرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ دعا ہے, سلام ہو تم پر اور اللہ کی رحمتیں ہوں. اگر آپ نماز میں شریک ہوئے, 1000 آدمی تھا, اس کے ساتھ 10000 فرشتے مل گئے, میں کم سے کم بیان کر رہا ہوں, تو 10000 فرشتوں کی دعا آپ لے کر کے گئے. اس لیے شیخ فرماتے ہیں سبحان اللہ, مزہ آ گیا ایسی بات کہی. فرمایا ومن اقام الصلوات الخمس فی جماعت فقد ملأ البر بالبحر عبادتا. یہیں سے یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ جس شخص نے جماعت کے ساتھ نماز ادا کر لی, اس نے خشکی اور تری کو عبادت سے بھر دیا. اتنا بڑا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتے, تمام دنیا کے فرشتے نمازی اس نمازی کے لیے سلام اور دعا کرتے ہیں, رحمت کی دعا کرتے ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ یہ اس کے حق میں عبادت ہے, تو اس طرح بر و بحر کو اس نے عبادت سے بھر دیا. اور یہی سے اہمیت معلوم ہو جائے گی جماعت کی نماز کی. اکیلے نماز پڑھو گے تو یہ چیز نہیں ملے گی. جماعت کی نماز پڑھو گے, جماعت میں نماز پڑھو گے تو یہ دولت ملے گی. فرماتے ہیں کہ صوفیہ کے یہاں کچھ احوال و مقامات ہوتے ہیں, ان کی تشریح کا یہاں موقع نہیں ہے. شیخ فرماتے ہیں وَكُلُّ الْمُقَامَاتِ وَالْأَحْلَالِ اَحْوَالِ زُبْدَتُهُ الصَّلَوَاتُ الْخَمْسُ فِي جَمَاعَةٍ. تمام مقامات اور تمام احوال کا خلاصہ 5 نمازوں کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا ہے. نماز پنجگانہ کا اس کے ساتھ جماعت میں ادا کرنا ہے, اس سے وہ احوال و مقامات نصیب ہوتے ہیں جن کی ہمیں خبر نہیں. ہمارے حضرت ڈاکٹر صاحب نبو اللہ مرقض فرماتے تھے, میں پہلے سنا بھی چکا ہوں, حضرت فرماتے کہ بھائی اللہ تعالیٰ ستار ہیں. ستر کے معنی, ستار کے معنی چھپانے والے, عیوب کو چھپانے والے, بالکل ٹھیک ہے.
لیکن حضرت فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ وہ جس طرح ہمارے عیوب کو چھپانے والے ہیں ہماری عبادات کو بھی چھپانے والے ہیں. تم آئے آ کر کے نماز میں شریک ہوئے, جمعہ پڑھ کے گئے, تمہیں کیا ملا؟ کوئی تم سے پوچھا کہ تم جمعہ پڑھ کے آئے ہو, نماز پڑھ کے آئے ہو جماعت کے ساتھ, مسجد سے آئے, تمہیں کیا ملا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس پر بھی پردہ ڈالا, چھپا دیا اس کو. اتنا کچھ تمہیں دے دیا, اتنا دے دیا کہ تم تصور نہیں کر سکتے, لیکن اپنی رحمت سے اللہ نے اس پر پردہ ڈال دیا, تمہیں پتہ نہیں کیا دیا ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس پردے کو ہٹا دے گی. اور مثال کے طور پر اس کو سمجھانے کے لیے ذکر کر رہا ہوں. حدیث شریف میں فرمایا کہ جب آدمی آدھا مد جو کا, مد کہتے ہیں سیر کو, آدھا سیر جو اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے بشرطے کہ پاک مال ہو, اور اللہ تعالیٰ پاک ہی کو قبول فرماتے ہیں, ناپاک کو قبول نہیں فرماتے, تو اللہ تعالیٰ اس کی پرورش کرتے رہتے اپنے ہاتھوں کے ساتھ. جیسے کہ تم میں سے ایک آدمی اپنی گھوڑی کے بچھیرے کی پرورش کرتا ہے, یہاں تک کہ جب وہ قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں جائے گا تو یہ آدھا سیر جو ایک پہاڑ کے برابر بنا ہوا ہوگا, یہ اللہ نے چھپا کر کے رکھا ہوا ہے تمہارے لیے, تمہیں پتہ نہیں کیا دے رہے ہیں. کچھ کچھ پتہ بھی بتا دیتے ہیں کچھ کچھ. ایک آدمی بہت ہی مغموم ہے, بہت ہی اداس ہے, آیا نماز پڑھی, اللہ کے سامنے رونے لگا, دھونے لگا, اپنی حاجتیں پیش کرنے لگا, گڑگڑا رہا ہے, دعا کر رہا ہے, اللہ سے مانگ رہا ہے, مانگتا رہا مانگتا رہا, جتنی اس کی طبیعت ہوئی مانگتا رہا, جتنے وقت تک طبیعت چلی مانگتا رہا, قدم کر کے منہ پر سلام ہاتھ پھیر کر کے چلا گیا. اب تم سمجھو کہ کچھ کو کچھ بھی نہیں ملا, ارے اتنا کچھ اس کو دیا ہے تو تصور ہی نہیں کر سکتے اس کے. لیکن سب سے پہلی نقد جو دولت دی ہے وہ ہے دل کا سکون, دل کی راحت, دل کا چین, اطمینان, اس کے دل کو ایک خاص ٹھنڈک نصیب ہو جاتی ہے دعا کرنے کے بعد. ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کسی نے زخم پر مرہم لگا دیا ہو اور آگ پر پانی ڈال دیا ہو. یہ نقد دولت ہے جو تمہیں مل اللہ تعالی کے بارگاہ سے اس دعا مانگنے کے نتیجے میں ملی, اور تمہاری دعاؤں کو منظور فرما کر اللہ تعالیٰ تمہیں کیا عطا فرمائیں گے اس کا تم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. فرماتے ہیں کہ تمام مقامات و احوال کا خلاصہ نماز پنجگانہ کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا ہے. بیسر الدین و کفارت المومن و تمیس الخطایا, یہ دین کا بھید ہے, دین کا راز اس میں چھپا ہوا ہے. ہمارے دین اسلام کا راز پنجگانہ نمازوں میں چھپا ہوا ہے, اور یہ مومن کا کفارہ ہے, اور اس سے خطائیں جڑ جاتی ہیں. اس کے بعد حدیث نقل کیا کہ پانچ نمازیں درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں. ایک حدیث شریف میں آتا ہے, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے, صحابہ ساتھ تھے, خزان کا موسم تھا, ایک درخت کی اس طرح شاخ پکڑی, خشک ہو رہی تھی ٹہنی, اس طرح اس کو جھاڑا, حرکت دی تو پتے جھڑ گئے. ایسے آدمی کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. ایک شخص آیا, اور آ کر کے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے ایک بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا ہے,
مجھے پاک کیجئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے نور فراست سے یا وحی سے کہ جس گناہ کو یہ گناہ سمجھ رہا ہے, گناہ تو بڑا ہے لیکن لائق سزا نہیں ہے, خاموش رہے, جواب نہیں دیا. حضرت بلال سے فرمایا اذان کہو. اذان ہوئی, آپ نے نماز پڑھائی, نماز سے فارغ ہوئے تو شخص نے اس شخص کو بلایا, فرمایا تم نے نماز پڑھی ہمارے ساتھ؟ کہا جی. فرمایا جا تیرے گناہ معاف ہو گئے. ان اللہ نماز سے فارغ ہوئے تو شخص نے اس شخص کو بلایا, فرمایا تم نے نماز پڑھی ہمارے ساتھ؟ کہا جی. فرمایا جا تیرے گناہ معاف ہو گئے. ان الحسنات یذھبن السیئات, نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی. اور اس کے بعد فرماتے ہیں ایک دفعہ دعا تو تم نے کی تھی سلام سے پہلے, نماز کا سلام پھیرنے سے پہلے, اور اب ایک دفعہ سلام پھیرنے کے بعد کرو. حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایو الدعاء اسمع, یا رسول اللہ سب سے زیادہ مقبول دعا کون سی ہے؟ سب سے زیادہ مقبول دعا کون سی ہے؟ اب آپ نے فرمایا جوف اللیل و دبر الصلوات المکتوبہ, رات کے پچھلے پہر کی, سحر کے وقت, تہجد کا وقت, اور پنج گانہ نمازوں کے بعد کی. یہ تمام مقبول اوقات میں سب سے زیادہ قبولیت کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت پنج گانہ نمازوں کے بعد دعائیں کرنا ہے. اپنے اپنے دعا کرو. یہ جو میاں جیوں نے عادت ڈال دی ہے مہار نہیں بلاتے ہیں, اور یہ پیچھے بیچارے آمین آمین کہتے رہتے ہیں, یہ لغو بات ہے. اپنی اپنی دعا مانگو. ہوا کبھی اونچی دعا کر لی؟ اپنی اپنی دعا کرو. مجھے کیا معلوم ہے تمہیں کیا مانگنا ہے؟ الفاظ رٹ لیے ہیں, دہراتا رہتا ہوں ہر ہاتھ میں نماز کے بعد. اسی تمہیں اللہ سے جو چیز بھی مانگنی ہے ڈٹ کر مانگو, جم کر مانگو, خود مانگو. پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و صلات کرو, حمد و ثنا کرو, اس کے بعد درود شریف پڑھو, پھر اہل ایمان کے لیے استغفار کرو, اور پھر مانگو جو مانگنا ہے. دنیا کی چیز مانگو, آخرت کی چیز مانگو, گناہ نہ ہو, گناہ کی چیز نہ ہو. حدیث شریف میں آتا ہے کہ یستجاب للعبد, بندے کی دعا قبول ہوتی ہے جب تک کہ وہ دعا نہ کرے قطع رحمی کی یا گناہ کی. محمد نواب صاحب ہیں کوئی, ان پر فالج کا اثر ہو گیا, ان کے لیے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے. اس لیے کہ جو تعریف بھی کی جائے گی جھوٹ ہوگی. لیکن ہم غلط تعریفیں سن کر اپنے نفس کو دھوکہ دے لیتے ہیں.
تو یہ تواضع کی علامتیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہیں. شیخ فرماتے ہیں کہ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالی سے پوچھا گیا کہ تواضع کیا ہے؟ فرمایا اپنا بازو لوگوں کے سامنے جھکا کر رکھنا. یعنی عجز اور نیازمندی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیش آنا. حضرت فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ تعالی سے پوچھا گیا کہ تواضع کیا چیز ہے؟ فرمایا تواضع یہ ہے کہ حق بات تمہیں کوئی چھوٹے سے چھوٹا بھی کہے تم اس کے سامنے سر جھکا دو کہ ٹھیک کہتے, اس سے عار نہ کرو, تکبر نہ کرو حق بات کے قبول کرنے سے. ہمارے حضرت حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے تھے کہ بھئی حق بات کو تو قبول کرنا ہی چاہیے, لیکن بعض لوگوں کو کہنے کا ڈھنگ نہیں آتا, ان کے کہنے سے ایزا ہوتی ہے. حضرت فرماتے کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ کسی کی گنی ہو اشرفی, اشرفی کسی کی گر گئی, کسی نے اٹھائی اور اٹھا کر کے اس کے منہ پر ماری زور سے, کہا کہ یہ آپ کی گنی گر گئی تھی, یہ تو اس کا احسان ہے کہ بھئی اس نے اشرفی کھوئی ہوئی دے دی اس کو, لیکن ساتھ ہی ساتھ دینے کا انداز بے تمیزی کا انداز جس سے ظاہر ہے کہ ایزا تو ہوگی. بھائی کسی کو نصیحت کرو تو اس انداز سے کرو کہ اس کے منہ پر گنی نہ مارو. حق بات اسی کی چیز ہے, وہ اس کو لوٹانی چاہیے. حدیث شریف میں فرمایا کہ کلمت الحکمت غالت المومن فحیث وجدہا فہو احق بہا, یعنی حکمت اور دانائی کی بات مومن کی گمشدہ میراث ہے, اس کو جہاں سے بھی مل جائے وہ اس کا زیادہ مستحق. تو حکمت اور دانائی کی بات, نصیحت کی بات, حق کی بات, یہ تو ہماری اپنی چیز ہے. جو بھی ہمیں حق کی بات بتا دے, صحیح بات بتا دے, اس کا ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے. لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر وہ صحیح طریقے سے بتائے تو اس سے مسرت ہوتی, اور اگر غلط انداز سے بتائے تو بات تو قبول کرنی چاہیے, بگڑنا نہیں چاہیے, لیکن تکلیف ضرور ہوتی. حضرت حکیم الامت ارشاد فرماتے تھے کہ مسجد میں بیٹھے تھے ہم لوگ, میں نے کسی کو کچھ پیسے دیے کہ بھی ریز گاڑی لاؤ, اس نے کہا کہ میرے پاس ہے میں دے دیتا ہوں. میں نے کہا بہت مہربانی. اس نے مجھے ریز گاڑی دے دی. قریب میں ایک طالب علم بیٹھا تھا ہمارے مدرسے کا, وہ مجھے آہستہ سے کہنے لگا کہ حضرت یہ بیع و شراء تو نہیں ہے مسجد میں جائز؟ مسجد میں خرید و فروخت کرنا تو جائز نہیں ہے حضرت, یہ معاملہ تو نہیں ہے بیع و شراء کا, خرید و فروخت کا معاملہ تو نہیں. کہتی اس نے ایسے سلیقے سے بات کہی کہ بہت ہی جی خوش ہوا, بات غلطی پر بھی متنبع کر دیا. اس وقت ذہن میں نہیں رہی یہ بات کہ یہ لین دین کا معاملہ ہے, مسجد میں نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس طالب نے جس طریقے سے بات کہی اس سے بہت طبیعت خوش ہوئی. میں نے کہا بھائی جزاک اللہ, تم نے بہت بر وقت متنبع کیا, اور اس سب سے میں نے کہا کہ اپنے پیسے لو اور مجھے پیسے دو, مسجد سے باہر نکلیں گے تو یہ معاملہ کریں.
تو حضرت فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ تواضع یہ ہے کہ حق بات جب بھی تمہیں کوئی شخص کہے اس کو قبول کر لو. تمہاری نخوت اور تمہارا تکبر اس حق بات کے قبول کرنے سے مانے نہیں ہونا چاہیے. البتہ یہ ضرور ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اگر کوئی سلیقے سے بات کہے تو آدمی کو اس کی مسرت ہونی چاہیے, اور اگر میری طرح پہ بدتمیزی سے بات کرے تو پھر اس کی تکلیف تو ہوتی ہے بھائی. ہمارے تبلیغی بھائیوں کو بات کہنے کا بہت سلیقہ ہے, اللہ تعالی ان کے اس عمل میں اور بھی برکت فرمائے. وہ مشق کرواتے ہیں اس کی, جماعت میں نکل کر اسی کی مشق ہوتی ہے کہ لوگوں کی ایذاؤں کو کیسے برداشت کریں, دوسرا آدمی ناراض ہو لیکن اس کے سامنے ناراض نہ ہو. میں ایک دفعہ رائبن گیا ہوا تھا, ایک ملحد دہریہ قسم کا آدمی آئے کمیونسٹ, وہ مولانا سے, مولانا ہمارے جمشید صاحب ہیں رائبن میں, اکابر تبلیغ میں سے ہیں, ان کے ساتھ گفتگو کرنے لگا. ایک گھنٹے تک گفتگو جاری رہی اور اس نے نہایت بے تمیزی کی باتیں کی, لیکن مولانا نے نہ تیش کیا نہ اس کی کوئی توہین کا کلمہ کہا نہ کوئی الزام کی بات کہی نہ اس کو کسی بات پر ہار دلائی. مجھے اس پر تو غصہ آ ہی رہا تھا, مولانا پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ ایسے آدمی کے ساتھ اس طرح بات کیا کرتے ہیں, لیکن نہیں بھائی, ان کو اللہ تعالی نے حکمت کا طریق سمجھایا ہے. جو بات بھی کہو سلیقے سے کہو. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ ہمارے محبین حضرات نے رائیونڈ میں کانفرنس کی تھی اپنی, ہمارے بریلوی بھائیوں نے, ہمارے ضلع ملتان میں لودرا ہے, وہاں کا ایک وکیل ایک مولوی صاحب کے ساتھ گیا ہوا تھا. اتفاق سے مرکز میں بھی چلے گئے یہ وکیل بھی اور مولوی صاحب بھی, اور مولوی صاحب مولانا جمشید صاحب سے بحث کرنے لگے. ایک گھنٹہ تک گفتگو ہوتی رہی, مولانا کا وہی انداز, بحث کرنی نہیں ہے. وہ وکیل جو ساتھ گیا ہوا تھا مولانا صاحب کے, وہ اپنے ہی مولانا کو کہنے لگا کہ مولانا صاحب شرم بھی آدمی آئے کو آنی چاہیے کچھ, ایک گھنٹے سے میں تم دونوں کی گفتگو سن رہا. ان مولانا کا انداز بات کرنے کا اور تمہارا انداز, اور اس کے بعد کہا کہ جی میرا نام 4 مہینے کے لیے لکھو. اس اجتماع کی برکت سے جو ان حضرات نے کیا تھا, ہزاروں آدمیوں کو تبلیغ کے کام سے مناسبت ہو گئی, اور اس لیے انہوں نے بیچاروں نے توبہ کر لی کہ آئندہ اجتماع نہیں کریں گے, رائبن میں نہیں کریں گے, کسی اور جگہ سے کریں گے. اللہ تعالیٰ بھائی مجھے بھی توفیق عطا فرمائے سلیقے کے ساتھ بات کرنے کی, کسی کی خیر خواہی کے ساتھ بات کہی جائے اور سلیقے سے کہی جائے تو بہت ہی اچھا ہے.
حضرت ابو حفص فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے دل میں تواضع پیدا ہو جائے اسے چاہیے کہ صالحین کی نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرے اور ان کی عزت و احترام کا التزام کرے جس طرح وہ تواضع کے ساتھ پیش آتے ہیں ان کو دیکھے تو انشاءاللہ اس میں بھی تواضع پیدا ہو جائے حضرت لقمان حکیم علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ ہر چیز کی ایک سواری ہوتی ہے عمل کی سواری تواضع یعنی تواضع ہوگی تو عمل ہو سکے گا ورنہ نہیں ابو الحسن نوری رحمہ اللہ تعالی ایک بزرگ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ دنیا میں پانچ چیزوں کا وجود سب سے زیادہ نایاب پانچ چیزیں سب سے زیادہ نایاب ہیں دنیا میں نہیں ملتی یہ ملتی ہیں تو بہت مشکل سے ایک عالم جو زاہد بھی ہو دوسرے فقیہ جو صوفی بھی ہو تیسرا مالدار جو متواضع بھی ہو چوتھا فقیر جو شکر کرنے والا بھی ہو اور پانچواں شریف آدمی جو اپنی شرافت پر بھی قائم یہ پانچ چیزیں بہت کم ملتی ہیں عزیز الوجود ہیں ایک بزرگ ہیں یوسف ابن اسباط ان سے پوچھا گیا کہ تواضع کی حد کیا ہے فرمایا کہ تواضع کی حد یہ ہے کہ تم اپنے گھر سے نکلو جس آدمی سے بھی تمہاری ملاقات ہو اور جو آدمی بھی تمہارے سامنے آئے تم اس کے بارے میں یہ سمجھو کہ یہ مجھ سے اچھا ہے حضرت حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں کسی نے عرض کیا کہ حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہر ایک کو اچھا سمجھیں اپنے سے فرمایا کچھ مشکل نہیں ہے بات یہ ہے کہ اچھا ہونا بے اعتبار خاتمے کے اور بے اعتبار آخرت کے ہیں کوئی آدمی ہمیں ملے ہم نماز پڑھتے ہیں وہ نماز نہیں پڑھتا ہم نیک کام کرتے ہیں وہ نہیں کرتا لیکن کیا معلوم ہے کہ اس کا خاتمہ اچھا ہو جائے اور ہمارا خاتمہ خدا نہ خواستہ برا ہو اور کیا معلوم ہے کہ اس کی کوئی نیکی اللہ کے یہاں قبول ہو جائے اور وہ اللہ کا مقرب ہو اور ہماری ساری عمر کی نیکیاں قابل قبول نہ ہو کیونکہ لائق قبول تو ہے ہی نہیں اگر قبول کرنے تو ان کا احسان ہی احسان ہے آپ نماز پڑھتے ہیں بجا ہے بہت اچھا ہے بڑا اچھا کام کرتے ہیں لیکن ذرا یہ ارشاد فرمائیے کہ لائق قبول بھی ہیں اس معیار کی نماز ہے کہ آپ اللہ کے سامنے اس کو پیش کر سکیں حضرت نے ارشاد فرمایا کہ یہ بات اگر پیش نظر ہو تو ہر آدمی اپنے سے اچھا نظر آئے گا کہ بھائی ہو سکتا ہے کوئی نیکی اس کی قبول ہو گئی ہو اور ہو سکتا ہے کہ خدا نہ خواستہ میرا سب کیا کرایہ دھرا رہ جائے تو کون اچھا رہا وہ فاسق و فاجر بدکار آدمی
جو طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا ہے, کیا وعید ہے کہ رحمت الہی کا ایک چھینٹا اس کے تمام گناہوں کو دھونے کے لیے کافی ہو جائے. اور یہ صوفی جی عابد و زاہد جو ساری عمر چکرے مارتا رہا, ہو سکتا ہے کہ اس کے کسی گستاخی کی وجہ سے اس کے سارے عمل ناقابل قبول ہو جائیں. اس لیے یہ بات بجا ہے کہ آدمی گھر سے نکلے تو جو آدمی بھی سامنے آئے یوں سمجھے کہ مجھ سے اچھا ہی ہے. کہنے کو تو ہم بھی کہہ دیتے ہیں لیکن حال بن جائے. امام ربانی مجدد الثانی رحمہ اللہ کا مقولہ میں نے ایک دفعہ نقل کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ بندہ تا حقیقت تقوی نہ رسد تا قدرہ بدتر کافر فرق نہ داند. بندہ حقیقت تقوی تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ آپ کو اپنے آپ کو فرنگی کافر سے بھی بدتر نہ سمجھے. بس فی الحال اسی پر ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہ بہت سے لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں بھائی, نور جہاں بیگم, عمر دراز صاحب, شاہدہ ناز, بلی صاحب, سعید صاحب, ساجدہ بیگم, عثمان عرفان اور آگے کئی نام لکھے ہوئے ہیں, صغرا بیگم, صدیقہ بیگم, رفیق صاحبہ, ایوب صاحبہ, لئیق صاحب, رفیق صاحب, ایوب صاحب, لئیق صاحب, جمال صاحب, ان کے لیے اوپر والوں کے لیے اور نیچے والوں کے لیے سب کے لیے بخشش کی دعا, اور تمام مسلمانوں کے لیے دین کے صحیح فہم اور سمجھ بوجھ کے لیے دنیا وقت میں نیک اور مقبول بندوں کے ساتھ کے لیے. مستقل لکھی ہوئی یہ بات ہے بھائی, حالات بہت خراب جا رہے ہیں کراچی کے, اصل میں سب کے لیے دعا فرمائیں. حق تعالی شانو ہم پر رحم فرمائیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیں, ہمارے گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرمائیں. جناب مختار صاحب 1605/14 کو گھر پر بلایا ہے, وہ تشریف لے جائیں. پہلے بتاتے ہیں بھائی, کتنے پیسے ہوئے ہیں بھائی؟ مجھے بتا دیں. یہ ہو رہا ہے 22 جمعے کے دن 12715, اور باقی جمعے کے بعد ہفتے سے کل تک 15431 کل. ہاں, اور 100 ڈالر کا ایک آیا تھا, 2150 میں, تو یہ اس کا مطلب یہ ہوگا 32,104. 91,000 کی اپیل کی تھی بھائی, ان میں سے 32,204 گزشتہ جمعے کے اعلان پر آئے. کچھ دوستوں نے نام لکھائے تھے الحمدللہ, اور کچھ دوستوں نے بعد میں, پھر ایک صاحب نے $100 دیے, باقی حضرات نے ایک ہزار. تو ابھی جمعے کے لیے آتے ہوئے ایک دوست نے 2,000 دیے ہیں. یہ آج کا جمعہ ہے جی. تو پھر 10 آدمی اور نام لکھا دو آج, باقی انشاءاللہ پھر آتے جائیں گے. ماشاء اللہ, جو حضرات تو دے چکے وہ تو دے چکے, دوسرے حضرات ویسے یہ پیسے تو پورے ہو ہی جائیں گے انشاءاللہ. اللہ کو منظور ہوا تو اللہ کے گھر کا کام تو روکے گا نہیں, انشاءاللہ ہو جائے گا.
انشاءاللہ ہو جائے گا, ہمارا بھی اس میں حصہ ہو جائے گا انشاءاللہ. ہمیں پہل کرو پھر, کوئی صاحب پہل کر دیں. ماشاءاللہ, ایک, دو, تین, چار, جلدی کرو بھائی, تم آپ پھر رہے ہیں, پانچ, آپ آگے بڑھ رہے ہیں, کچھ لکھانا چاہتے ہیں بتا دیں, انگلی کا اشارہ کر دیں بس. چھ ہو گئے بھائی, سات, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, جزائے خیر عطا فرمائے, آٹھ, ہاں بھائی ماشاء اللہ, آٹھ پر آ کر رک گیا, وہ جو میں دو لے کے آیا ہوں نا, تم اس کو بھی شامل کرنا چاہتے ہو, اس کو ملا کر کے دس پورا کرنا چاہتے ہو. مجھے توقع ہے انشاءاللہ کہ اگلے جمعے تک دوست ایک ایک ہزار کر کے پورا کر دیں گے, اور پانچ سو والوں کو تو ابھی میں نے چھیڑا نہیں, ان کو ابھی کچھ نہیں کہا, انشاءاللہ دو تین جمعے میں پورا ہو جائے گا, کوئی بات نہیں ہے. لکھا لو بھائی, انشاءاللہ ثواب ملے گا. دیکھو ایک آدمی جو پہل کی, باقیوں کو ان کا اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں. آج میں نے اس لیے ذرا تاخیر کر دی کیونکہ کرفیو کی وجہ سے لوگوں کو آنے میں کچھ دیر ہوئی, اور کچھ دوست پہنچ بھی نہیں سکے ہوں گے. بھائی ان حالات کے لیے اب دعائی کر سکتے ہیں, حق تعالی شانہ سے دعا کریں, حق تعالی شانہ ہمارے گناہوں کا معاف فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کا معاف فرما دے. یا اللہ مسلمانوں کے درمیان الفت اور محبت پیدا فرما. یا اللہ جو ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں, یا اللہ ان کو ہدایت عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے خوف کو امن سے بدل دے. یا اللہ ہمارے خوف کو امن سے بدل دے. یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے. یا اللہ جو بے انصافی کرنے والے ہیں, یا اللہ ان کو سمجھ عطا فرما دے, ہدایت عطا فرما دے. یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت پر رحم فرما, پوری امت کی مشکلات آسان فرما. یا اللہ کراچی کے, حیدرآباد کے, نواب شاہ کے, پورے سندھ کے, پورے پاکستان کے حالات درست فرما. یا اللہ کشمیر میں مسلمان لڑ رہے ہیں, یا اللہ ان کی خاص نصرت و مدد فرما. یا اللہ افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما, فلپائن کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ لبنان کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ جہاں جہاں بھی مسلمان کافروں کے مقابلے میں ہیں, یا اللہ ان کی مدد فرما, نصرت فرما. یا اللہ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر چلنے کی, سنت کی اتباع کی توفیق عطا فرما. یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے, یا اللہ پوری امت کی مشکلات آسان فرما. یا اللہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جتنے اعمال مجھ پہ لعنت ہیں, ان سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے جو عزیز, جو بزرگ فوت ہو چکے ہیں, یا اللہ اپنی رحمت سے ان کی بخشش فرما. یا اللہ جو بخشے ہوئے ہیں, اپنی رحمت سے ان کے درجات بلند فرما. یا اللہ تم ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. یا اللہ اور ایمان کے ساتھ ہمیں دنیا سے رخصت فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ تعالی علی خیر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر.